انسان کو جب نزلہ اور زکام ہوتا ہے تو اس پر بدحالی کی کیفیت طاری ہو جاتی ہے اور وہ کام کرتے کرتے اکتانے لگ جاتا ہے اور کام کی رفتار میں بھی خاصا فرق پڑ جاتا ہے۔ ایسی صورت میں آپ کو ہر بار ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں۔ جب نزلہ اور زکام ہو تو دودھ میں ہلدی، تھوڑا سا ادرک کا رس اور چٹکی بھر پیسی کالی مرچ ملا کر پی لیں تو اس سے بھی نزلہ اور زکام میں فرق پڑ جاتا ہے۔ 1 کپ گرم پانی میں 2 سے 3 کھانے کے چمچ سیب کا سرکہ اور حسب ضرورت شہد ملا کر پئیں۔ وٹامن سی، دھوپ اور تیز پیاز کی خوشبو نزلہ اور زکام کا بہترین علاج ہے۔ روزانہ 1000 ملی گرام وٹامن سی استعمال کرنے سے بھی نزلہ اور زکام میں فائدہ ملتا ہے۔ پیاز کاٹ کر تلوؤں پر رگڑنے سے نزلہ اور زکام میں فائدہ ہوتا ہے کیونکہ اس میں بخار کو باہر نکالنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ ہلدی کا استعمال زکام میں بہت فائدہ مند ثابت ہوتا ہے، لیکن نزلہ زکام سے آرام آ جانے کے بعد اس کا مسلسل استعمال مفید نہیں رہتا۔ نمک ملے پانی سے غرارے کرنا ہلکی سوزش کے لیے فائدہ مند ہے۔ ان نسخوں پر عمل کرتے ہوئے نزلہ اور زکام سے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن اگر طبیعت زیادہ خراب ہو تو ڈاکٹر سے رجوع کریں۔